الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال الله تعالى وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيه خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحسنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا أتاكم ممن ترضون خلقه ودينه فزوجوه معزز السامعين الكرام اللہ رب العالمین اس دنیا کا چلانے والا اس کا مالک اس کا خالق ہے اس نے دنیا کے نظام کو اپنے حکم اپنے فیصلے اپنے ارادے اور اپنے مشیت سے طے کیے اور بنائے ہیں ہر کام مصلحت کے تحت اللہ رب العالمین نے حکمت کو ملحوظ رکھتے ہوئے اور انسانی طاقت کا خیال کرتے ہوئے طے کیا ہے اسی لیے اللہ رب العالمین نے شادی بیاہ کے موقع پر بھی انسانی حقوق کا خیال رکھتے ہوئے اللہ رب العالمین کو یہ معلوم ہے کہ انسانوں کو میں نے آپس میں مختلف بنایا ہے کچھ لوگوں کو وسعت دی ہے کچھ دوسرے لوگوں کو اللہ رب العالمین نے تنگ دست بھی بنایا ہے اس لیے اللہ رب العالمین کہتا ہے کہ جو لوگ نکاح کی طاقت نہیں رکھتے ہیں انہیں عفت و پاک دامنی کا سہارا لینا چاہیے اور غلط راستے کو اختیار نہیں کرنا چاہیے عفت و پاک دامنی کو ملحوظ رکھتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا جاءكم ممن ترضون خلقه ودينه فزوجوه جب تمہارے بچے اور بچیوں کے سے نکاح کی رغبت رکھتے ہوئے کوئی پیغام دے تو اس میں صرف دو چیزیں تلاش کرنی ہیں وہ دو چیزیں کون سی ہیں الدین والاخلاق پہلی چیز ہے انسان کا دین دوسری چیز ہے انسان کا اخلاق انسان دین پر ہے یا نہیں وہ اخلاق مند ہے یا نہیں اس کے علاوہ کوئی تیسری چیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر ذکر نہیں کیا اس کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شرط لگائی کیا شرط لگائی صرف ایک شرط کہ جب کسی نے تمہاری بیٹی یا تمہارے بیٹے کو نکاح کا پیغام دیا تو دوسرے انسان کے لیے جو نکاح کے لیے راغب ہو معاملہ طے ہونے کے بعد یہ جائز نہیں کہ اس کو نکاح کا پیغام دے الا یہ کہ پہلے سے اجازت نامہ لے نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو حرام قرار دیا
ومن يفعل هذا اور جو یہ کرے گا فهو يرتكب جريمة عظيمة وهو حرام تو وہ ایک عظیم جرم کا مرتکب ہے جو حرام ہے. فلا يجوز الخطبة على الخطبة, نکاح کے پیغام کے اوپر نکاح کا پیغام دینا حرام ہے. تو جس چیز کی بنا حرام پر ہو, یعنی جس کی اصل حرام ہو, آگے کا معاملہ انسان خود سمجھ سکتا ہے, آگے کا معاملہ انسان خود سمجھ سکتا ہے. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے بڑے واضح اور صریح اور چھوٹے سے جملے کے اندر ہماری پوری شریعت کو سمیٹ دیا کہ جب کوئی آئے جس کے دین اور اخلاق سے ہم راضی ہیں, فزوجو, تو اس سے نکاح کر دیں. اس کے کاروبار کے بارے میں سوال نہیں کرنا ہے, اس کے اسٹیٹس یعنی اس کی اوقات کے بارے میں سوال نہیں کرنا ہے. اسٹیٹس جو ہم موبائل میں لگاتے ہیں, ہم تو اسٹیٹس سمجھ کے لگاتے ہیں کہ پتہ نہیں کیا اس کا مطلب, اس کا مطلب یہی اوقات. جو انسان جو اسٹیٹس لگاتا ہے اس کو اپنی اوقات بتلاتا ہے کہ میری اوقات کیا ہے, جو گانا فلم عورتوں کے فوٹو فلاں فلاں چیزیں لگاتا ہے وہ یہ بتلاتا ہے کہ میری اوقات یہ ہے, میری اوقات یہ ہے. اسٹیٹس کا اردو ترجمہ ہے اوقات. ہم نے جو کچھ اپنے اسٹیٹس میں ظاہر کیا وہی ہماری اوقات ہے. ہم نے لوگوں کو بتلا دیا کہ ہم یہ ہیں, یہ میری اوقات ہے, یہ دیکھ لو, یہ میرا اخلاق ہے, یہ میرا کردار ہے, یہ میں ہوں, یہ میری شخصیت ہے. اسی لیے اللہ رب العالمین جب نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم سے شادی بیاہ کی ترغیب دلواتا ہے تو کیا کہتا ہے, من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج. لماذا, تم میں سے جو نکاح کی طاقت رکھے خرچ اٹھانے کی اور بیوی کا حق ادا کرنے کی, فعلیہ تزوج, تو اس کے اوپر واجب ہے کہ وہ شادی کرے, تو اس کے اوپر واجب ہے کہ وہ شادی کرے. فَإِنَّهُ أَغَضُّ لِلْبَصَرِ, کیونکہ اس کی وجہ سے آنکھ نیچی رہتی ہے, غیر عورت پر نگاہ نہیں پڑتی. وَأَحْسَنُ لِلْفَرْجِ, اور شرمگاہ کی حفاظت ہوتی ہے, شرمگاہ کی حفاظت ہوتی ہے. یہ دو مقصد ہیں, دو مقصد ہے شادی کا جو نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے اس حدیث کے اندر ارشاد فرمایا. یا تو انسان شادی کی عمر کو پہنچنے کے بعد اگر شادی نہیں کرتا ہے, اور ہمارے یہاں تو شادی کی عمر کا تصور ہی بہت عجیب سا ہے. شادی کی عمر کب شروع ہوتی ہے؟ بلوغت کے بعد, بلوغت کے بعد. اس لیے محدثین کہتے تھے کہ شادی یہ تعلیم پر مقدم ہے, شادی یہ تعلیم پر مقدم ہے. پہلے شادی کرو پھر پڑھتے رہیں بچے, کوئی مسئلہ نہیں. لیکن ہمارے یہاں کیا ہے, جس کی شادی ہو گئی اب وہ پڑھ نہیں سکتا, گھر کے کام کاج میں لگا رہے گا. یہ عجیب سا تصور ہے. یہ سارا تصور کہاں سے آیا ہے؟ یہ سارا تصور آیا ہے ہمارا تعلق ہندو سماج سے ہونے کی وجہ سے. یہ سارا کچھ وہاں سے آیا ہے. کیونکہ اگر ہم اسلامی نقطۂ نظر سے اپنی زندگی کا معائنہ کرنا شروع کریں تو اکثر یہ سمجھ میں آئے گا کہ ہم صرف اس چیز کے پیچھے چل رہے ہیں جو ہمارے معاشرے میں رائج ہے, جو ہمارے معاشرے میں رائج ہے. جیسے لوگ چل رہے ہیں ویسے ہم بھی چل رہے ہیں. تو مسلمانوں ذرا غور کرو مقصد زواج پر. مقصد زواج ہے آپ کو حرام کاموں سے روکنا, یعنی نگاہ غلط چیزوں پر نہ پڑے, غلط جگہوں پر نہ پڑے, نگاہ نیچی رہے, شرمگاہ کی حفاظت ہو. جو اعلیٰ مقصد ہے وہ ہے نسل کی, نسل میں اضافہ.
वो आएगा कहां से? वो आएगा इसी फर्ज की हिफाजत से, यानी शर्मगाह की हिफाजत से। जब ये मकसद हासिल होना असल मकसद है, जब हमारी इब्तदाई हराम से हो रही है तो हराम से हम रुक कब रहे हैं? और जब इब्तदा हराम से है तो आगे उसका असर बाकी रहना ये लाजमी शय है। वो आज दिखे, कल दिखे, अगली नस्ल में दिखे, उसके बाद दिखे, लेकिन दिखेगा, वो असर दिखेगा, क्योंकि ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का कानून है। कमा तुदीन तुदान, जैसी करनी होगी वैसी ही भरनी होगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें बहुत छोटे छोटे चीज़ों से बचाने के लिए बहुत बड़ी बड़ी चीज़ों को करने का हुक्म दिया। हमारी नस्लें बर्बाद ना हो, ये हम सोचते हैं कि अल्लाह ने बहुत छोटी छोटी चीज़ों से रोकने के लिए बड़ा बड़ा काम करने का, ना, अल्लाह ताला का हुक्म उल्टा है, अल्लाह ताला का इरादा उल्टा है। बड़े बड़े फैसलों से, बड़ी बड़ी आफतों से, बड़ी बड़ी मुसीबतों से बचाने के लिए हमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने छोटे छोटे काम करने का हुक्म दिया, छोटे छोटे काम, ताकि हम बड़ी बड़ी मुसीबतों से, बड़ी बड़ी आफतों से बचे रहें। अमूमन इंसान सोचता क्या है कि हम ऐसा करेंगे तो ऐसा होगा, हम ऐसा करेंगे तो ऐसा होगा, वैसा करते तो ऐसा होता, ऐसा करते तो ऐसा हो। ये सारे तखमीने ये शैतान के रास्ते हैं। अल्लाह ने जो मुकद्दर किया है वो होना ही है, उससे हम और आप निकल नहीं सकते, लेकिन हमें ये देखना है कि हम रास्ता कौन सा अपना रहे हैं, रास्ता सही है या गलत। यहाँ हमें अपने आप को तलाश करना है, और फैसला जो नाफिज होना है वो रब्बुल आलमीन का है, फैसला जो नाफिज होना है वो रब्बुल आलमीन का है, लेकिन जो रास्ता है जो हमें अख्तियार करना है वो हमारे अपने अख्तियार में है कि हम कौन सा रास्ता अख्तियार करते हैं। इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तौफीक की दुआ करते थे कि अल्लाह तौफीक दे सही रास्ता इख्तियार करने का, वो इसीलिए करते थे कि सही रास्ता हम इख्तियार भी नहीं कर सकते बगैर रब्बुल आलमीन की तौफीक के। तो जब रब्बुल आलमीन हमें तौफीक देगा सही रास्ता इख्तियार करने का, तभी हम सही रास्ता इख्तियार करेंगे और उसके सही नतीजे तक पहुंचेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करो मुसलमानों के, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे माशरे में मौजूद खराबियों को दूर करे, रब्बुल आलमीन हम सबको माफ़ करे, रब्बुल आलमीन हमारी गलतियों को माफ़ करे, दरगुजर करे। हम में से जो बीमार हैं उनको उनकी बीमारी से शिफाए कामिल आजिल अता फरमाए, जो परेशान हाल है उनकी परेशानी से उनको नजात दे। जब तक इस दार फ़ानी में ज़िंदा रखे, इस्लाम पर, अकीदे तौहीद पर ज़िंदा रखे, जब हमारा ख़ात्मा हो तो ख़ात्मा बखैर हो। आमीन व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम।